ایک مطلع اور چند اشعار پیش خدمت ہے، سماعت فرمائیں۔ میم بھائی اجازت، سر کا اجازت، حاضر کرتا ہوں۔ بطور خاص بزرگ ہمارے تشریف رکھتے ہیں، نعرہ سلوات ارشاد فرمائیے۔ مطلع حاضر کرتا ہوں کہ پانی کی طرح خون پلایا حسین نے، پانی کی طرح خون پلایا حسین نے، اسلام مر رہا تھا جلایا حسین نے، اسلام مر رہا تھا جلایا حسین نے، اسلام مر رہا تھا جلایا حسین نے، ماتھے پر حر کے باندھ کے رومال فاطمہ، ماتھے پر نعرہ سلوات ارشاد فرمائیے۔ پروفیسر عباس رضا نیر صاحب تشریف لا چکے ہیں، میں سب اجازت کے ساتھ میں حاضر کرتا ہوں۔ ماتھے پر حر کے باندھ کے رومال فاطمہ، سویا ہوا نصیب جگایا حسین نے، سویا ہوا نصیب جگایا حسین نے، سویا ہوا نصیب جگایا حسین نے۔ شعر حاضر کرتا ہوں کہ عاشور کو پنہا کے شہادت کا پیرہن، عاشور کو پنہا کے شہادت کا پیرہن، مرنے سے آج حر کو بچایا حسین نے، مرنے سے آج حر کو بچایا حسین نے، مرنے سے آج حر کو بچایا حسین نے۔ یہ شعر حاضر کرتا ہوں بطور خاص۔ قبلہ تشریف لائیں، قبلہ نعرہ سلوات ارشاد فرمائیے۔ علماء کرام ہمارے سر کے تاج ہیں، وہ آگے ہی ہوتے ہیں تو ہی اچھا لگتا ہے۔ حاضر کرتا ہوں شعر، دیکھیں کہ سویا ہوا نصیب جگایا حسین نے۔ نوجوان بھائیو ضرور سنیے شعر، حاضر کرتا ہوں کہ مسجد سے آنے والی اذان گواہ ہے، مسجد سے آنے والی اذان گواہ ہے، جو کہہ دیا تھا کر کے دکھایا حسین نے، جو کہہ دیا تھا کر کے دکھایا حسین نے، جو کہہ دیا تھا کر کے دکھایا حسین نے۔ اہل علم تشریف رکھتے ہیں۔ معیار کعبہ دیکھ ذرا سوئے کربلا، معیار کعبہ دیکھ ذرا سوئے کربلا، پانی بغیر شہر بسایا حسین نے،
پانی بغیر شہر بسایا حسین نے، پانی بغیر شہر عاشور کو تبسم بشیر کی قسم، عاشور کو تبسم بشیر کی قسم، اسلام رو رہا تھا ہنسایا حسین نے، اسلام رو رہا تھا ہنسایا حسین نے، مقتل میں لینے آئی تھی جو دھوپ امتحان، مقتل میں لینے آئی تھی جو دھوپ امتحان، اس دھوپ کو بنا لیا سایہ حسین نے، مقتل میں لینے آئی تھی جو دھوپ امتحان، اس دھوپ کو بنا لیا سایہ حسین نے، اس دھوپ کو بنا لیا سایہ حسین نے، باطل ہوائیں اب نہ بجھا پائیں گی جسے، باطل ہوائیں اب نہ بجھا پائیں گی جسے، افہام وہ چراغ جلایا حسین نے، افہام وہ چراغ جلایا حسین نے۔